نہیں کر سکتے تو اتنا بڑا حکم ہمارے سے کیسے ہو سکتا ہے؟ تو بزرگو دوستو, اللہ نے چاہا کہ میرے نبی کی سنت کو پوری قیامت تک آنے والے قیامت تک کیا جاری کرنا ہے. اللہ نے اسی وقت حکم دے دیا کہ جب بھی ذی الحجہ کے 10ویں تاریخ آئے تو میرے نبی کی اس یاد کو تازہ کرنا.